احسن علی خان کی ایک نظم نظم بانگوانے کے تھے. ہر طرف تاک لگائے ہوئے گر بیٹھے ہیں, چلتے پھرتے رہے آرام کی سوچے نہ ابھی, ہم جو لیٹے تو یہ جھپٹیں گے سمجھ کر مردہ. ہر طرف تاک لگائے ہوئے گد بیٹھے ہم, سفر اتنی تھکن اتنی تھکن اتنی تھکن, گر کے شیشے کی طرح ٹوٹ نہ جائے یہ بدن. پاؤں اٹھتے نہیں آنکھوں کے پپوٹے بوجھل, نیند آئی ہے مگر نیند ہے پیغام جل. ہر طرف تاک لگائے ہوئے گد بیٹھے ہیں ہم, سفر ایک ہی صورت ہے اگر تو مانے. باری باری سے نہ کیوں جاگ کے سوتے چلیے, تو جو سو جائے تو میں جاگ کے پہرا دوں گا, پھر میں سو جاؤں گا تو جاگ کر رہنا. لیکن تجھ کو ڈر ہے کہ کہیں میں ہی نہ گد بن جاؤں, مجھ کو شک ہے کہ کہیں تو بھی نہ گد بن جائے. ہر طرف تاک لگائے ہوئے گد بیٹھے.